नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबारा कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर नामवर आलिम दीन जनाब मौलाना महमूद अहमद कासमी साहब। मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। खुश आमदीद मौलाना साहब, पुरतपा खैर मक़दम। तो नाज़रीन, हमारी पूरी टीम की जानिब से आप सबका वालेहाना इस्तकबाल है। आज के मौजू की जानिब आते हैं। हमारा आज का मौजू है दुआ कबूल ना होने के असबाब। नाज़रीन, दुआ अल्लाह ताला से बराह रास्त रब्त है। अल्लाह ताला से राज़ो न्याज की बातें हैं। वो तमाम दुखड़े जो इंसान किसी के सामने बयान नहीं कर सकता, अल्लाह की दहलीज पर ला के रख देता है। वो तमाम ज़रूरतें जो वो किसी के सामने पेश नहीं कर सकता, अल्लाह की चौखट पर ला के रख देता है। और इंसान ये भी जब किसी और से मदद तलब करता है तो उसे झिझक महसूस होती है, लेकिन अल्लाह ताला से मांगते हुए उसे कोई शर्म नहीं आती। अल्लाह ताला से मांगने का अंदाज भी बड़ा निराला है। अगर इंसान खुलूस से अल्लाह ताला से दुआ करता है तो अल्लाह ताला सुनता है। एक शख्स मस्जिद नबवी के कोने में बैठा हुआ अल्लाह से दुआ कर रहा था, फरियाद कर रहा था कि ए अल्लाह, मैं अपनी तमाम ज़रूरतें तेरे सामने पेश करता हूँ, क्योंकि तू मेरा रब है। तेरे सिवा मैं मांगू तो किससे मांगू। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उसके ये कलिमात हैं तो एक शख्स से कहते हैं, एक सहाबी से कहते हैं कि वो दूर शख्स जो कोने में बैठा हुआ है उससे कह देना। अल्लाह ने उसकी दुआ सुन ली। तो अल्लाह से मांगने में इंसान के दिल का खुलूस शामिल होना चाहिए, पूरा यकीन शामिल होना चाहिए, और ये यकीन, ये एतमाद, ये एतकाद होना चाहिए कि वो जिसके आगे हाथ फैला रहा है वो उसकी झोली खाली नहीं जाने देगा। खुद अल्लाह ताला कहता है कि मैं हलीम हूँ, मैं करीम हूँ, और मुझे शर्म आती है कि जब बंदा मेरे हुजूर हाथ फैलाए तो मैं उसकी झोली ना भरूं या उसके हाथों को खाली जाने दूं। तो बुनियादी बात यह है कि दुआ कबूल ज़रूर होती है, लेकिन कुछ ऐसे असबाब होते हैं जिनकी वजह से दुआ कबूल नहीं होती। और आपको याद होगा गुज़श्ता एपिसोड्स में हमने हराम और हलाल पर मौलाना साहिबान से बहुत तफसीली गुफ्तगू की थी। तो दुआ कबूल ना होने के असबाब में एक सबब माले हराम का शामिल होना भी है। एक शख्स, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अपनी एक हदीस में कि एक शख्स दूर दराज का सफर करके आता है, बाल परागंदा है, लिबास मैला कुचैला है, जिस्म गर्दो गुबार से अटा हुआ है, और वो हाथ उठाकर अल्लाह की बारगाह में कहता है या रब या रब, लेकिन उसकी दुआ कबूल नहीं होती, क्योंकि मतआमुहु हराम व मलबसुहु हराम व मशरबहु हराम व गुज़िया बिल हराम, क्योंकि उसका लिबास हराम का है, उसका खाना, उसका पानी हराम का है, उसका खाना हराम का है, और उसका जिस्म जिस ग़िज़ा से परवान चढ़ा है वो भी हराम का है। तो रसूलुल्लाह कहते हैं कि फ़अन्ना युस्तजाब, तो उसकी दुआ कैसे कबूल होगी। तो आज इंशाअल्लाह मौलाना साहब से हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे, और सबसे पहले यही जानना चाहेंगे मौलाना साहब कि हमारी गुफ्तगू में हराम और हलाल पर बहुत सारी बातें हुई मौज़ूआत में हमारे, लेकिन दुआ की कबूलियत में हराम ग़िज़ा का मुलव्वस होना क्या किरदार अदा करता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहर रुसुल कुलू मिन तय्यिबात। नाज़रीन किराम, किसी शायर ने बड़ी भी भली बात कही कि खुदा से मांग ले जो मांगना हो ऐ अकबर, यही वो दर है जहाँ आबरू नहीं जाती। क्या बात है, बेशक मौलाना। सहाबी रसूल हज़रत साद बिन वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़े मशहूर सहाबी हैं। उन्होंने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि अल्लाह के रसूल, मेरी दुआ कबूल क्यों नहीं होती। तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि ऐ साद, हराम खाने से बचो, इसलिए कि जिस पेट में हराम ग़िज़ा होगी उसकी दुआ तकरीबन 40 दिन तक कबूल नहीं की जाएगी। और दुआ की कबूलियत में जल्दी मत मचाओ, इसलिए कि अल्लाह ताला तुम्हारी दुआ को ज़रूर कबूल करता है, चाहे वो फिलफौर उसको कबूल करके उसके असरात को ज़ाहिर कर दे, या उसके लिए वो उसको तुम्हारे लिए ज़ख़ीर आखिरत बना दे, या उसकी जगह पर तुम्हारे कुछ गुनाहों को माफ़ कर दे। अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को ज़रूर माफ़ करता है, तुम्हारी दुआओं को ज़रूर कबूल करता है। मौर्रिख़ीन ने लिखा है कि कूफे के अंदर मुस्तजाब दावात लोगों की एक टीम रहा करती थी, जिनकी अल्लाह ताला की बारगाह में दुआएं कबूल होती थी। एक बहुत ही मशहूर नाम है हज्जाज इब्न यूसुफ सक़फ़ी। जब वहाँ का वो
گورنر بنا ہے اور حاکم بنا ہے، تو ان لوگوں کے بارے میں مشہور تھا کہ جب بھی کوئی ظالم حکمراں ان پر مسلط ہوتا تھا تو اللہ کے برگزیدہ بندے اس کے لیے بد دعا کرتے تھے، اور اس بد دعا کے نتیجے میں وہ شخص ہلاک و برباد ہو جایا کرتا تھا۔ تو حجاج بن یوسف ثقفی نے ایک پروگرام بنایا اور پلان کیا، اور حرام مال کو اکٹھا کیا، اور حرام مال اکٹھا کرنے کے بعد کچھ کھانا پکوایا، اور کھانا پکوانے کے بعد جو مستجاب الدعوات کی ٹیم تھی ان کو بلایا اور کھانے پہ مدعو کر لیا، ان لوگوں کو کھانا کھلایا، اور کھانا کھلانے کے بعد بڑا چوڑا ہو کے وہ کہہ رہا ہے کہ اب میں تمہاری بد دعا سے محفوظ ہو گیا ہوں، بچ گیا ہوں، اس لیے کہ تمہارے پیٹ میں جو لقمہ گیا ہے وہ حرام مال کا گیا ہوا ہے۔ تو حرام مال جو ہماری غذا بنے، جو ہمارا لباس بنے، جو ہماری پوشاک بنے، جو ہمارے پینے کے اسباب کا ذریعہ بنے، یہ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کی قبولیت دعا کے لیے مانع ہیں اور مضر ہیں۔ یہاں ایک سوال ہے مولانا صاحب، وہ لوگ جو مستجاب الدعوات تھے، جن کا کہ ہمیشہ سے کھانے پینے کا شعار یہ تھا کہ وہ حلال چیزوں کو ہی استعمال کیا کرتے تھے، حرام کا لقمہ ایک مرتبہ پیٹ میں چلا گیا تو ان کی دعاؤں کے قبول ہونے میں ایک طرح سے ایک رکاوٹ حائل ہو گئی۔ ہم جو اپنی روزمرہ کی زندگی میں بہت ساری چیزوں کو بنا سوچے، بنا سمجھے، بنا جانچے، بنا پرکھے استعمال کر لیتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ اس کا سورس کیا ہے یا یہ کس طریقے سے۔ اب ایک جانور ذبح ہوا ہے، اگر اس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا تو یقینی طور پر وہ حرام ہے۔ تو یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں یہ ہمیں یا ہمارے دعاؤں کو اللہ سے کتنا دور کر رہی ہیں؟ دیکھیے، ہمارے اندر جو فساد اور بگاڑ ہے، ہم میں سے ہر ایک شخص اس بات کی کوشش کرتا ہے کہ سود جائز ہو جائے، ملازم ہے تو یہ سوچتا ہے کہ رشوت وہاں پہ جائز ہو جائے، کاروباری ہے تو یہ سوچتا ہے کہ وہاں پر جھوٹ بولنا جائز ہو جائے، خرد برد کرنا اور ملاوٹ کرنا جائز ہو جائے۔ اگر ہم لوگ اپنے روزمرہ کی جو معمولات ہیں اس پر غور کریں گے اور کھانے پینے کی چیزوں کو دیکھیں گے تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو مشتبہ ہوتی ہیں اور دل ابا کرتا ہے، انکار کرتا ہے، نہیں چاہتا ہے۔ تو نہ چاہتے ہوئے، دل کے ابا کرتے ہوئے بھی اگر ان چیزوں کو استعمال کر لیا جائے، کھا لیا جائے تو وہ مضر ہوتی ہیں اور دعاؤں کی قبولیت میں مانع بنتی ہیں۔ میں دوسروں کی مثال نہیں دے رہا، میں خود اپنی یہاں پر مثال دے رہا ہوں کہ بہت سے وہ احباب جن کے یہاں کھانے کی طبیعت ابا کرتی ہے اور نہیں چاہتی ہے دل کہ ان کے یہاں کھایا جائے یا ان کی دعوت کو قبول کر لیا جائے، لیکن ازراہ شرما حضوری یا کسی اور مناسبت کی بنیاد پر اگر کھانا کھا لیا تو یہ لازمی نتیجہ ہوتا ہے۔ اور میں نے کئی بار اس کا تجربہ کیا اور محسوس کیا کہ وسوسے اور خیالات، بہت سارے گندے خیالات بہت سارے آتے ہیں، اور ایسے ہی نماز کے اندر سہو اور نسیان بہت زیادہ ہوتا ہے اور طبیعت عبادت کے اندر نہیں لگتی ہے۔ یہ لازمی نتیجہ ہوتا ہے حرام مال کے کھانے کا۔ اللہ بہت غفور الرحیم ہے، توبہ کا در کھلا ہے۔ اللہ کہتا ہے میرے بندو لوٹاؤ میری طرف، معاف کرنے والا میں ہوں۔ اگر حلال میں حرام کی آمیزش ہو جاتی ہے یا حرام کا لقمہ پیٹ میں چلا جاتا ہے، پھر بندہ تائب ہوتا ہے، تو کیا اللہ تعالیٰ سے اس کا جو رابطہ ہے وہ دوبارہ پھر استوار ہو جاتا ہے پہلے کی طرح؟ اللہ رب العزت کی ذات عالی غفور الرحیم، التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، کہ توبہ یہ گناہوں کو منہدم کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ دو چیزیں ہیں یہاں پر، ایک وہ مال حرام ہے اور ایک ہے مال حرام کی کمائی۔ کچھ مال ہے جس کو آپ نے حرام کما کر کے اکٹھا کیا ہوا اور آپ جانتے ہیں کہ ساری پونجی ہماری حرام ہے، جی۔ اور ایک یہ ہے کہ آپ اپنے اس عمل بد سے توبہ کر لیں، دونوں میں فرق ہے۔ آپ عمل بد سے توبہ کر لیتے ہیں، اللہ آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا، وہ معاف کرنے پہ قادر ہے، اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ تو چاہتا ہے کہ میرے بندے میری طرف رجوع کریں اور دوڑ کر کے آئیں۔ رہی بات وہ مال جس کو آپ نے حرام کما کر کے رکھا ہوا ہے یا حرام کما کر کے آپ نے اونچی سی بلڈنگ آپ نے بنا دی اور لکھ دیا ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کے فضل سے بنا ہوا ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ بلڈنگ حلال نہ ہوئی، وہ جو مال آپ نے اکٹھا کیا ہوا ہے وہ مال آپ کا حلال نہیں ہوگا۔ ایک صاحب نے کسی کو چندہ دیا اور بڑی خطیر رقم، بڑی موٹی رقم چندے میں دی ہے، لیکن یہ معلوم نہیں تھا کہ ان کا کام کیا ہے جنہوں نے چندہ دیا ہے۔
تو ایک صاحب نے کہا کہ بھائی جن صاحب نے چندہ دیا ہے یہ آپ جا کر کے ان سے تحقیق کریں اور معلوم کریں کہ جو موٹی رقم دی ہے انہوں نے ان کا کاروبار کیا ہے۔ تو ایک صاحب تحقیق کے لیے چلے گئے، وہاں دربار وغیرہ لگے ہوئے تھے اور وہاں پر پرمیشن ملی، پھر اندر گئے، ان صاحب سے ملاقات ہوئی اور کہا کہ بھئی آپ نے فلاں صاحب کو جو چندہ دیا ہے اس چندے کے بارے میں حضرت کی تحقیق یہ ہے کہ معلوم کر کے آؤ کہ ان کا کاروبار کیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اچھا آپ بیٹھیں، میں بھی آپ کو اپنا کاروبار دکھاتا ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک ہال تھا لمبا سا اور بڑے بڑے ٹی وی اسکرین وہاں پر لگے ہوئے تھے، وہاں پر گھوڑوں کی ریس چل رہی تھی ٹی وی اسکرین پہ۔ انہوں نے کہا کہ حضرت میرا کاروبار تو یہ ہے جو گھوڑوں کی جو ریسنگ چل رہی ہے اس پر ہم سٹے لگاتے ہیں، ہمارا کام سٹے بازی کا ہے، یہی ہمارا دھندا، یہی ہماری کمائی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ کی یہ کمائی ہے تو ہمارے حضرت نے یہ کہا ہے کہ یہ مال ان کو واپس کر دیا جائے۔ تو انہوں نے بڑے حیرت سے کہا کہ جناب میرا مال آپ واپس کر رہے ہیں، آپ آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں، ایسی نہ جانے کتنی رسیدیں میرے پاس میں رکھی ہوئی ہیں چندہ لینے والوں کی، جنہوں نے یہ کہہ کر کے چندہ لیا ہے کہ آپ اتنے مال نکال دیں گے تو آپ کا یہ مال حلال ہو جائے گا، جائز ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ان لوگوں نے کہا ہوگا، میں یہ نہیں کہتا، میرا ضمیر یہ نہیں کہتا، میرا جو قانون ہے اسلام کا وہ یہی کہتا ہے، میں آپ کے چندہ نہیں لے سکتا، آپ اس کو رکھ لیں۔ انہوں نے رکھ لیا۔ وہ شخص اتنا متاثر ہوا، متاثر ہونے کے بعد وہ حضرت کے پاس میں آیا اور اپنے اس عمل سے تائب بھی ہوا، اور تائب ہونے کے ساتھ ساتھ حضرت سے مشورہ لیا کہ جو مال میرے پاس میں موجود ہے اس کا میں کیا کروں اور آگے بزنس کیسے کروں۔ حضرت نے کہا کہ بغیر کسی ثواب کے نیت سے اس کو غریبوں پہ خرچ کر دو اور قرض لے کر کے اپنے محبین سے متعلقین سے کوئی کاروبار کرو۔ اللہ کا فضل ہے آج ان کا کاروبار بھی اچھا چل گیا اور وہ ایک مشرع باشرع انسان بھی بن گئے۔ بالکل مولانا صاحب کہتے ہیں کہ نیکی کے جانب پہلا قدم ہی دشوار ہوتا ہے۔ جیسے پہاڑ پر چڑھتے ہوئے چڑھائی بہت دشوار ہے، لیکن گناہ کی طرف قدم بڑی آسانی سے بڑھتے چلے جاتے ہیں، جیسے کہ پہاڑ سے اترنے کا عمل ہوتا ہے۔ تو بنیادی چیز یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکی کی توفیق دے، ضمیر جاگ جائے، انسان کے اندر سویا ہوا جو اس کا احساس ہے وہ بیدار ہو جائے۔ تو توبہ کا در ہمیشہ کھلا ہے، اللہ اپنے بندوں کو معاف کر دیتا ہے۔ لیکن ہم پھر آ رہے ہیں اس جانب کہ جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہم کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں تاجر پیشہ جو طبقہ ہے ہمارا، وہ جھوٹ بھول کے سودا دے دیتا ہے، دھوکہ دیتا ہے، فریب دیتا ہے، مال کچھ دکھاتا ہے، سپلائی کچھ کرتا ہے، مقدار کچھ بتاتا ہے، پیکنگ میں جو ہے وہ کمی آ جاتی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں بھی اس کی حلال کمائی کو، گرچہ وہ حلال طریقے سے یعنی حلال چیزوں سے تجارت کر رہا ہے، حلال چیزوں کی کا بزنس ہے اس کا، لیکن ان چیزوں کے اخلاقی جو خرابیاں ہیں اس کی وجہ سے وہ مال حرام ہو جاتا ہے۔ دیکھیے، التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، جو امانت داری کے ساتھ میں تجارت کرنے والا تاجر ہے، اس کے بارے میں نبی علیہ السلام کا فرمان جو ہے کہ امانت دار تاجر یہ نبیوں کے ساتھ میں، صدیقین کے ساتھ میں، شہداء کے ساتھ میں ہوگا۔ اس کا اتنا بڑا مقام و مرتبہ ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اور نبی کے دربار میں۔ لیکن حلال مال ہے، ہم کاروبار جو کر رہے ہیں وہ حلال طریقے سے کر رہے ہیں، لیکن اس حلال مال میں جو آمیزش ہو رہی ہے اور جہاں سے حرمت کی بو آ رہی ہے، وہاں یہ ہے کہ ہم نے آپ سے جھوٹ بول کے سودا کر لیا۔ کوئی کپڑا ہے جس کو ہم بیچ رہے ہیں وہ پیور کاٹن نہیں ہے، اس میں مکس ہے، لیکن ہم نے آپ کو پیور کاٹن بنا کر کے اس کو بیچ دیا ہے۔ کوئی اور دیگر پروڈکٹ ہیں، ہم نے اس کے اندر ملا ہوا مسالے جات ہے، اس کے اندر بہت ساری ملاوٹ ہوتی ہے۔ ہم نے آپ اس کو کہا کہ بھئی خالص یہ دیسی مسالہ ہے، فلاں فلاں ہے، اور ہم نے آپ کو بیچ دیا۔ سیمپل کچھ دکھاتے ہیں اور بیچتے کچھ ہیں، بناتے کچھ ہیں۔ گھی ہم فروخت کر رہے ہیں، دودھ فروخت کر رہے ہیں، آپ دیکھ لیجیے دودھ کے اندر کتنی ملاوٹ آ رہی ہے، گھی کے اندر کتنی ملاوٹ آ رہی ہے، ڈالڈے کے ملاوٹ کر دیتے ہیں اس کے اندر، اور پیور دیسی گھی کے نام سے آپ سے پیسے لے جاتا ہے۔ گڑ بنائی جاتی ہے، گڑ کے اندر ریت ڈال دیا جاتا ہے۔ اس طرح کے جو کاروبار ہو رہے ہیں، طریقہ کار اس شخص نے اچھا کیا، لیکن اپنے ایک بعض عمل سے اس نے اس عمل کو خراب کر دیا ہے، فاسد کر دیا ہے۔ ابھی جو عمل ہے اس کا جھوٹ بولنے کا، ملاوٹ کا، نقص کا، کمی کا، یہ بھی اس کے تجارت کو نقصان پہنچا رہا ہے، اس کے مال کو حرام کر رہا ہے، جو جھوٹ بول کر کے اور دھوکہ دہی کر کے اس مال کو کما رہا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے یہاں سے بھی اس کے دعا کی قبولیت پر اثر ہوگا۔
दो बातें और मौलाना साहब, माँ बाप का जो नाफरमान है उसकी भी दुआ कबूल नहीं होती, इसी तरह रिश्तेदारों से कतई रहमी करने वाला उसकी दुआ भी कबूल नहीं होती। इन दोनों के बारे में कुछ बताइए। हदीस पाक है, गालिबन हज़रत अबू हुरैरा उसके रावी हैं, फरमाते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बंदा जो भी अल्लाह से मांगता है, सवाल करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको अता करता है, या तो उसी वक्त में अता कर देता है, या तो अल्लाह ताला उसके लिए ज़ख़ीर आखिरत फरमाता है, या उसकी जगह पर किसी गुनाह को अल्लाह माफ़ कर देता है। लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि शर्त ये है कि वो शख्स क़त्ए रहमी या किसी गुनाह का सवाल न करे, क़त्ए रहमी या गुनाह का सवाल न करे। आज हम लोग अपनी गरीबानों में झांक करके देख लें, हमारे ताल्लुकात कैसे हैं, हमारी रिश्तेदारियां कैसी हैं, और रिश्तेदारियों और ताल्लुकात को हम किस बुनियाद पर ख़त्म कर लेते हैं। फ़र्ज़ जुर्म क्या है? फ़र्ज़ जुर्म यह है कि हमने आपको काट दिया था, आप हमारी शादी में आए नहीं, इसलिए हम आपसे बोलते नहीं। फ़र्ज़ जुर्म यह है कि हमने आपको न्योता दिया और आप नहीं आए, तो इसलिए हम आपसे बाइकाट कर लेते हैं। कोई हमको ज़रूरत पड़ी है, हमने आपसे कुछ मांगा है, सवाल किया, आप हमारी ज़रूरत पर काम नहीं आए, तो हमने इस बुनियाद पर बाइकाट कर लिया है। ये सारे हमारे बाइकाट और क़त्ए ताल्लुक़ी के असबाब हुआ करते हैं। तो क़त्ए ताल्लुक़ी भी एक अहम तरीन सबब है अदम क़बूलियत दुआ के अंदर। बिल्कुल ऐसे ही जो वालिदैन के जो नाफरमान है, उनकी भी अल्लाह की बारगाह में दुआ कबूल नहीं होती। दो बातें और मौलाना साहब, कहते हैं कि दुआ में अगर तड़प हो तो वो दुआ भी अल्लाह ताला रद्द नहीं करता है। जिस तरह बच्चा हम देखते हैं ना कि उसे कोई चीज चाहिए होती है और माँ उसे देना नहीं चाहती, अनसुनी कर देती है, बच्चा थोड़ी देर बाद उसके दामन को पकड़ लेता है, खींचता है, रोता है, तड़पता है, जमीन पर लोटपोट होने लगता है, बिलाखिर माँ ना चाहते हुए भी उसे वो चीज दे देती है। यही हाल ये है कि जब बंदा आलम इस्तरार में तड़प कर अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ रद्द नहीं करता। दूसरी बात यह है कि दुआ इस तरह मांगी जाए कि यकीन हो कि जिससे मांग रहे हैं वो देने वाला है और बहर सूरत देगा। कहते हैं औरंगजेब आलमगीर बुजुर्गान दीन से बड़ी अकीदत रखते थे। किसी के आस्ताने पर गए हाजिरी के लिए, वहां देखा एक अंधा फकीर बैठा हुआ है जो कह रहा है कि अल्लाह मैं 25 साल से तुझसे आंखें मांग रहा हूँ, मेरी बीनाई दे दे, मेरी बीनाई दे दे। और वो उसी तरह जिस तरह एक अंदाज होता है उसमें रटे रटाए जुमले, वो उसी तरह फरियाद कर रहा था अल्लाह से। तो औरंगजेब ने उससे कहा कि तुम्हें 25 साल हो गए अल्लाह से दुआ करते हुए? कहने लगा कि हाँ 25 साल से अल्लाह से आंखें मांग रहा हूँ। औरंगजेब ने कहा कि मैं अंदर जा रहा हूँ हाजिरी के लिए, आधे घंटे में मैं वापस आ रहा हूँ, अगर आधे घंटे में तुम्हारी बीनाई ना लौट कर आई तो मैं तुम्हारी गर्दन उड़ा दूंगा। अब जब उसने देखा कि ये बादशाह वक्त मुझे ऐसे कलिमात, इतने तहदीदी जुमले कह के गया है, तो वो जैसे ही औरंगजेब अंदर गया, उस शख्स ने रोना पीटना फरियाद करना मचलना तड़पना शुरू कर दिया कि अल्लाह 25 साल से मांगा लेकिन अब तो मेरी जान पर बनाई है, आज मुझे आंखें चाहिए, किसी भी हाल में दे दे मुझे आंखें। आज मैं तुझसे जो है वो आंखों का सवाल कर रहा हूँ और यहाँ से अपनी आंखों की बीनाई लेकर उठूंगा। उसने इस तरह मचल मचल कर तड़प तड़प कर दुआ की कि उसकी आंखों की बीनाई लौट आई। आधे घंटे बाद जब औरंगजेब आया तो देखा कि वो तो देख रहा है। बोला क्या हुआ? तो कहा कि जिस अंदाज से मैंने 25 साल से फरियाद नहीं की थी, इस आधे घंटे में मैंने रब को इस तरह तड़प कर मांगा कि आज उसने मेरी आंखें दे दी। तो पूछा औरंगजेब ने कि तुम वजह जानते हो? उसने कहा था कि हाँ, मेरी जान पर बन आई थी ना, इसलिए आज मेरे मांगने में भी शिद्दत थी, मेरी पुकार में भी तड़प थी और इस वजह से मेरे अल्लाह ने मेरी बीनाई लौटा दी। तो हम जब आज अल्लाह को पुकारते हैं तो ना हमारे अंदर खुलूस है, ना पुकार में तड़प है, ना फरियाद में शिद्दत है और ना दुआओं की कबूलियत का यकीन है। फिर दुआएं कैसे कबूल होंगी मौलाना साहब? सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सवाल किया और पूछा कि अल्लाह मैं आपसे किस वक्त में दुआ करूं कि हमारी दुआ कबूल हो जाए? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि मूसा तुम मेरे बंदे हो, मैं तुम्हारा रब हूं, तुम जिस वक्त मुझे पुकारोगे मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। फिर सवाल किया कि अल्लाह आप कम से कम ये तो बतला दें कि किस वक्त में दुआएं ज्यादा कबूल होती हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि मूसा कि तुम निस्फ़ शब के वक्त में दुआ किया करो, निस्फ़ शब में दुआ किया करो। और उस वक्त अगर जालिम चुंगी वसूल करने वाला, टैक्स वसूल करने वाला भी अगर मुझसे मांगता है, सवाल करता है, तो मैं उसके सवाल को रद्द नहीं करता हूँ। नाज़रीन किराम चूंकि बहुत सवाल करते हैं इस तरह के, भाई हमारी दुआ कबूल नहीं होती, हमारी दुआ कबूल नहीं होती, वो गौर से सुने कि अव्वलन हमारे जो दुआ मांगने का तरीक़ेकार है उस पर गौर कर लें, हमारी जो ग़िज़ा है उस पर गौर कर लें,
ہمارا جو لباس ہے اس پر غور کر لیں، ہمارا جو کھانا پینا پہننا اس پہ غور کر لیں کہ ہم کیسا کھاتے پیتے پہنتے ہیں، اس کے بعد پھر یہ شکوہ کریں۔ حدیث قدسی ہے، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا انا عند ظن عبدی، کہ میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق فیصلہ کرتا ہوں، میرا بندہ میرے بارے میں جس طرح سے گمان کرتا میں ویسے ہی فیصلہ کرتا ہوں۔ ہمارا گمان تو پہلے سے خراب ہے، ہم ڈھلم الیقین پہلے سے ہیں کہ پتہ نہیں اللہ دے گا نہیں دے گا، اللہ میری دعا کو قبول کرے گا یا نہیں کرے گا۔ تو ظاہر سی بات، جب آپ کا گمان ہی نہیں ہے اور آپ کا یقین ہی نہیں ہے بارگاہ رب العالمین میں دعا کی قبولیت کا، تو قبولیت کہاں سے ہوگی؟ پہلے آپ اپنے یقین کو، ایمان کو راسخ کریں، مضبوط کریں کہ نہیں، میرے رب کا فرمان ہے قبولیت کا، میں جو مانگوں گا میرا رب دے گا۔ اس قبولیت کے یقین کے ساتھ میں بارگاہ عزتی کے اندر اپنے ہاتھ کو اٹھانا چاہیے، اور دعا مانگنے کا جو طریقہ ہے وہ سیدھا ہاتھ یوں کرنے کا ہے، نہ کہ اس طرح سے۔ بہت سے لوگوں کو ہم نے دیکھا کہ غفلت کے ساتھ میں دعا کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے بڑی تہدید فرمائی اس سے کہ تم لوگ دعا تو کرتے ہو لیکن غفلت برتتے ہو، اس طرح سے دعائیں کرتے ہیں، لاپرواہی سے دعائیں کرتے ہیں، توجہ نہیں ہوتی، انہماک نہیں ہوتی ہے۔ تو جب تک توجہ انہماک نہیں ہوگی دعا قبول نہیں ہوگی۔ آپ کی سائل کو دیکھ لیں، سائل جب سوال کرتا ہے، مانگتا ہے، تو آپ سے کس الہا و زاری کے ساتھ میں، طلب کے ساتھ میں مانگتا ہے، اور رٹے لگا دیتا ہے۔ وہ جب تک لے نہیں لیتا ہے آپ سے 1-2 روپے، تب تک آپ کا وہ پیچھا نہیں چھوڑتا ہے۔ اس طرح سے اللہ رب العزت کے بارگاہ میں الہا و زاری کے ساتھ میں دعا کریں، اور یقین کامل کے ساتھ میں دعا کریں، اور سوچیں کہ کون سا جو وقت ہے جو مقبولیت کا ہے، رات کا وقت ہے، نصف شب کا وقت ہے، آخری پہر کا وقت ہے، یہ سارے وقت جو ہیں یہ دعاؤں کے مقبول ہونے کے ہیں۔ ایسے ہی عصر اور مغرب کے درمیان کا جو وقت ہے یہ ہے خطبے کے سے پہلے، اذان و خطبے کے درمیان میں جو اوقات ہیں یہ بھی قبولیت کے اوقات ہیں۔ ان اوقات میں اللہ رب العزت سے مانگیں، الہا و زاری کے ساتھ مانگیں، یقین کامل کے ساتھ مانگیں، انشاءاللہ ملے گا۔ انشاءاللہ اللہ ہماری اور آپ کی اور تمام ناظرین کی نیک دعاؤں کو قبول کرے۔ مولانا صاحب بہت بہت شکریہ۔ شاہدہ صاحبہ سے مخاطب ہیں، بہن سوال بتائیے۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن، جی میرا یہ سوال ہے، مطلب اشراق کی نماز فجر سے کس ٹائم تک ٹائم رہتا ہے؟ ٹھیک ہے انجم صاحبہ آپ بتائیے۔ ہاں جی بتائیے، تہجد پڑھ سکتے ہیں؟ سوال پورا کر دیجئے۔ تہجد کی نماز کے بارے میں کیا؟ عشاء کی نماز میں تہجد کی نماز پڑھ سکتے ہیں؟ چلیے ٹھیک ہے، یہ بھی جان لیں گے۔ انجم صاحبہ آپ بتائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن سوال بتائیے۔ جی میرے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سن رہے ہیں آپ کو، سوال بتائیے۔ جی میرے 2 سوال ہیں، ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ جو نماز پڑھتے ہیں۔ ہاں انجم صاحبہ ٹی وی کی آواز بند کیجئے۔ جی کس نماز کے بارے میں دریافت کر رہی ہیں، سوال کیا ہے؟ جی ہم جو پوچھنا چاہتے ہیں کہ جسے ہم دعا مانگتے ہیں ہاں تو ہم بہن آپ نے ٹی وی کی آواز بڑھا رکھی ہے، یہی وجہ ہے کہ آپ کا سوال ہم تک نہیں پہنچ پا رہا ہے۔ آخری بار آپ سے دریافت کر رہے ہیں کہ اپنا سوال مکمل کیجئے۔ ناظرین شاہدہ صاحبہ کے 2 سوالات ہیں مولانا صاحب۔ پہلا سوال تو یہ ہے کہ اشراق کا وقت کب تک رہتا ہے؟ دیکھیے اس اشراق کا جو وقت ہے، وہ جو اس کی جو شروعات ہے وہ سورج کے نکلنے کے 20 منٹ کے بعد سے شروع ہو جاتا ہے، اور جب تک سورج تھوڑا سا بلند نہ ہونے لگے، یعنی کہ چاشت کی نماز تک اس کے اوقات رہتے ہیں۔ اور اس کی بڑی تاکید آئی ہے حدیث پاک میں، کہا گیا کہ مقبول اس کو عمرے کا ثواب ملے گا، اس کو تو 2 رکعت یا 4 رکعت جو بھی توفیق ملے اس کو پڑھ لینا چاہیے۔ جی دوسرا سوال ان کا یہ ہے کہ عشاء کی نماز کے ساتھ ہی تہجد کی نماز ادا کی جا سکتی ہے؟ تہجد کی نماز کا جو مناسب وقت ہے اور بہتر وقت ہے وہ تو یہ کہ نصف شب سے اس کو شروع کیا جائے، لیکن اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ اس کو اپنے بیدار ہونے پر اور اٹھنے پر بھروسہ نہیں ہے، تو ایک حدیث میں کہا گیا، ایسے اشارہ بھی اس کی طرف کہ ہر وہ نماز جو عشاء کی نماز کے بعد میں پڑھ لی جائے اس پر اللہ تعالیٰ اس کو تہجد کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ تو اگر اس طرح کا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ میں تو اس وقت میں پڑھ لیں، ورنہ بہتر تو یہ ہے کہ نصف شب میں اس کو پڑھا جائے۔ جی 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ، نگار اور نازیہ۔ نگار پہلے آپ سے مخاطب ہیں، سوال بتائیے۔ باجی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ میرا یہ سوال ہے کہ میرے بچے، میں نے ایک بار سوال اور بھی کیا تھا کہ بچے رکھ کے کام نہیں کرتے ہیں جی اور نہ ہی میرا خاص دھیان رکھتے ہیں،
ایک بچے کی عمر 15 سال ہے، ایک کی 18 سال ہے. میرے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے. اور سر بچے میرے پاس رہتے نہیں ہیں، دور رہتے ہیں، دہلی رہتے ہیں. ایسی کوئی دعا بتائیے جو میں پڑھوں اور ان پہ اثر ہو. ٹھیک ہے انشاءاللہ. نازیہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میرے شوہر کے لیے پوچھ رہا ہوں، ہر بات میں جھوٹ بولتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے اور بری عادتوں میں بہت پڑے. بہن ذرا اپنا سوال دہرائیے بلند آواز سے. شوہر کے لیے سوال پوچھ رہے ہیں. اپنے شوہر کے لیے جی، مسئلہ کیا ہے؟ نماز بھی نہیں پڑھتے، جھوٹ بھی بہت بولتے اور بری عادتوں میں پڑ جائے بہت زیادہ. ٹھیک ہے جی مولانا صاحب، نماز نہیں پڑھتے، دوسرے عورتوں کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں. ان کے لیے دعا کیجیے. اولاً تو اگر قرآن شریف آپ پڑھنا جانتی ہیں تو سورہ جمعہ کو جمعے کی نماز کے بعد 3 مرتبہ پڑھیں اور اپنے شوہر کے لیے اپنے حق میں دعا کریں. اللہ رب العزت آپ کی مشکل کشائی فرمائے گا. اور نماز کا جہاں تک مسئلہ ہے، نماز کے لیے ان کو کہیں. اور ایک دعا ہے اس کو آپ نوٹ کر لیں، تسبیح ہے یا برو، اس کو 200 مرتبہ آپ پڑھیں اور پڑھ کر کے پانی میں دم کریں، ان کو پلائیں. انشاءاللہ جو ان کی عادت بد ہے اس سے نجات ملے گی آپ کو. جی سائرہ صاحب فرمائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ سائرہ میں سن پا رہی ہیں؟ ہاں میرا یہ سوال ہے. ایک تو میں اس کے لیے پوچھنا چاہتی ہوں، جیسے مدرسے میں ہم لوگ دیتے ہیں اور ایک بہت غریب لیڈی ہے جن کا کوئی سہارا نہیں ہے، تو مدرسے میں دینا جائز ہے یا اس غریب لیڈی کو؟ بہت اور اچھا سوال ہے. دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ میں نے سانس میری ختم ہوئے ہوئے 10 سال، گرمی کے چاہیے، سردی کے چاہیے، گرم خواب میں یہ دکھائی دے رہی ہیں، تو آپ مجھے بتا دیجیے. بہت کچھ اشارہ ہے مولانا صاحب اس خواب میں. دیکھیے اس طرح کے جو خواب ہوتے ہیں عموماً اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ مرحومین کے لیے کچھ ایصال ثواب کیا جائے. تو موقع بھی ہے، جیسا کہ انہوں نے خواب دیکھا ہے تو ان کے لیے کچھ ایصال ثواب کر دیں، کپڑے تقسیم کر دیں غریبوں میں، کچھ اناج غلے تقسیم کر دیں، جو بھی سہولت ہو ان کو ایسا کر لیں. بہت اختصار کے ساتھ مدرسے کو فوقیت دی جائے یا وہ غریب خاتون جو بہت مجبور اور لاچار ہے؟ دیکھیے دونوں جگہ دینا جائز ہے، درست ہے، لیکن موقع محل آپ دیکھ لیں کہ ظاہر سی بات اگر آپ کے پڑوس میں کوئی ایسی خاتون رہتی ہیں جو بیوہ ہیں اور مسکین ہیں تو ان کی ضرورت زیادہ ہے آپ پر، تو آپ ان کی دیکھ بھال کریں. اگر موقع ایسا ہو کہ یعنی وہاں مدرسے میں دیا سکتا ہے تو وہاں دے دیں. جائز دونوں ہیں، لیکن موقع محل دیکھ کر کے آپ جس کو آپ چاہیں اس کو اختیار کر لیں. جی نذیر بھائی آپ سے بات کر رہے ہیں. سالار بھائی تھوڑا سا انتظار. نذیر صاحب سوال بتائیے. جی میں کرنول سے نذیر بول رہا ہوں. جی استقبال ہے بھائی آپ کا. میرا سوال ہے، میرے گھر کے آس پاس جو ہے 5-6 مسجدیں ہیں، وہ مسجد کے جو ہے تو آس پاس جو ہے تو 5-6 مسجدیں ہیں. جیسا کہ ہم کوئی بھی ذکر کر رہے ہو یعنی کوئی ٹی وی کا اچھا پروگرام دیکھتے رہے، اب اس کے جو ہے تو پورے اذان ہوئے تک ٹھہرنا چاہیے. نہیں ایک اذان کے بعد نماز ادا کر لے سکتی ہیں یا ذکر کر لے سکتی ہیں یا پروگرام دے سکتی ہیں. اور ایک میری بہن، آپ جو یہ پروگرام بتاتے ہیں ہمارا دل بہت خوش ہو جاتا ہے. میم آپ جو ہے نا آپ پورے زی سلام کے پورے لوگوں کو میرے طرف سے سلام، اور جو ہے تو آپ پہنچانا. اور جو ہے تو آپ لوگوں کو اللہ میاں اتنی ہدایت دی ہے، آپ بڑے بڑے مولانا بیٹھتے ہیں، ہمارا دل گلزار ہو جاتا ہے. میری بہن آپ کو دیکھے تو بھی بہت بہت ہمارے دل سے دعا نکلتی ہے. اور مولانا میری اور بہن میرا اور ایک سوال ہے، جو اٹیچ باتھ روم ہے آج کل جو کھل گئے ہے، اور جو اوپر سے جو پانی آتا ہے اس میں غسل ہوتا ہے یا نہیں، یہ بتانا میرے کو. میں بہت دنوں سے ٹرائی کر رہا ہوں، آپ کا ملتا نہیں کال. بہت بہت شکریہ نذیر بھائی. سلامت رہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آپ کے مال میں، آپ کے بچوں میں، سب میں رزق میں برکت ہو انشاءاللہ. آپ کے کال سے ہم بھی بہت خوش ہوئے مولانا صاحب. بہت خوش ہوتے ہیں جب آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی ہم تک پہنچتی ہے. آپ کا سلام جو ہے زی سلام کے تمام اراکین تک انشاءاللہ ضرور پہنچا دیں گے، اور اسی طرح ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، پروگرام دیکھتے رہیں. سوالات کے لیے، جوابات کے لیے تھوڑا سا انتظار. سالار بھائی کا سوال لے لیں. جی بھائی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. باجی زندگی اتنی ظالم ہے کہ جیسے بہت ہی امتحان ہے، کٹھن امتحان ہے. اللہ زندگی تو دیتے ہیں لیکن اس کے ساتھ بیماری بھی لگا دیتے ہیں. اللہ فیملی تو دیتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ٹینشن بھی لگا دیتے ہیں. اللہ ایسی زندگی دیتے ہیں کہ جیسے ہمیں محنت ہی کرنا پڑتا ہے. ایسا کوئی وظیفہ، ایسا کوئی دعا بتا دے کہ یہ سب تکلیف کم ہو جائے اور آرام سے زندگی بیتے.
ज़रूर भाई, हर इंसान की ये ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी में सुकून दे, चैन दे, राहतें दे, लेकिन ये दुनिया इम्तिहान गाह भी है मौलाना साहब। इज़ा इश्तद्दत बिकल बलवा फफक्किर फ़ी अलम नशरह फ़उस्रुन बैन युस्रैनि इज़ा फ़क्करतहु फफ़रह। क्या बात है। तो दुनिया के अंदर तो उसर भी है, युस्र भी है, बेशक। फराखी भी है, तंगी भी है, धूप भी है, छाँव भी है। ऐसा है ही नहीं है कि जनाब आपको आराम ही आराम हो और आपको सोबत ना हो। नबी अलैहिस्सलाम से ज़्यादा बरगुज़ीदा कौन हो सकता है, जिसके लिए कायनात को बनाया गया, सजाया गया, संवारा गया। लेकिन वो कहते हैं लक़द उज़ीतु फ़ी सबीलिल्लाह मा लम युज़ा अहद। फाका कशी की बात तो ये है कि 3-3 दिन हो जाते थे, कुछ खाने को नहीं मिलता था। तो इस तरह की तमन्ना करना, इस तरह के दुआएं करना एक मौहूम सी बात है। तो ये तो दुनिया इसकी आमाजगाह है, और अगर आपको अल्लाह ताला यूँ फराखे दे देगा तो मुमकिन है कि आपके अंदर सरकशी आ जाए, इनाबत इल्लाह ना हो आपके अंदर। बिल्कुल मौलाना साहब, और ये परेशानियां आती ही इसलिए हैं ताकि अल्लाह ताला से हमारा रिश्ता और मजबूत हो जाए, हम गिड़गिड़ाएं, रोएं, अल्लाह ताला को तड़प कर पुकारें, उसे याद रखें, क्योंकि जो खुशियां होती हैं ये इंसान को सुलाती हैं और गम जो है वो इंसान को जगाते हैं। नाहिदा से बात कर लेते हैं। जी बहन बताइए। नाहिदा हमें सुन पा रही हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे अपनी बहन के बारे में पूछना था। जी बताइए। मेरी बहन की दिमागी तबीयत थोड़ी सी खराब हो गई है जी। तो उसको ऐसे मतलब शादी से पहले भी वो चाहती थी अच्छा हो सब। अब उसकी शादी हुई थी तो उसको 8 साल हो गए हैं, लेकिन उसको मतलब जो चाहती थी, उसकी जो जरूरत होती है रोज की, आगे वाले वो भी पूरा नहीं करते, वो भी मेरी अम्मी ही पूरी कर रही है, और इस वजह से उनकी दिमागी हालत और बिगड़ गई है। तो अब हमें समझ नहीं आती क्या करें। उनकी एक बेटी भी 8 साल की, वो अपने में बातें करती रहती है, अपने में खोई रहती है, बात ही नहीं करती किसी से। और अल्लाह ताला परेशानियां दूर करे, क्या करें मौलाना साहब? एक ज़ाती मशवरा तो ये है कि हम तमाम लोग इस पर गौर करें कि हमारे जो ज़रूरियात हैं उसको थोड़ा सा समेटने की कोशिश करें, ज़रूरियात को। और ज़रूरियात को हम लोग इतना फैला देते हैं इस दुनिया के अंदर, और ये हमारा कहना है और हर कोई जानता है इसको कि दुनिया फ़ानी है, लेकिन हम लोग इस दुनिया में जीते इस अंदाज में जैसे कि हमेशा इसी में रहना है। तो ज़रूरियात को और मालहू माले को इतना बढ़ा देते हैं। तो मशवरा ये है कि ज़रूरियात को कम करें, और उसके साथ साथ में एक वजीफ़ा या क़ादिरों का 100 मरतबा पढ़ें, और पढ़ करके पानी में दम कर दें, अपनी उन बहन को उनको पिलाएं, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। और साथ साथ अगर वो नमाज़ पढ़ रही हैं तो अच्छी बात है, नमाज ना पढ़ती हो तो नमाज की तरफ उनको राग़िब करें, और उनसे कहें कि नमाज के पढ़ने के बाद में अपने दाहिने हाथ को पेशानी पे रखें और या कवियो या कवियो या कवियो या कवियो 11 मरतबा पढ़ें। इंशाअल्लाह दिमागी तवाज़ुन भी ठीक होगा और बदन के अंदर ताकत व तवानाई भी आएगी इंशाअल्लाह। ज़फ़र भाई सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मैं सैयद ज़फ़र बोल रहा हूँ लिंगमपल्ली से, हैदराबाद से। इस्तक़बाल है भाई आपका, खुश आमदीद, फरमाइए। भाई जी बहन मैं हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। जी हाँ, हमारे बच्चे दोनों गुजर गए, बहुत तकलीफ है उनके वास्ते हिसाब साफ करने के लिए। बस हम एक बच्चा हमारा 3000 के तालाब में ये होगा, एक बच्चा खुदकुशी कर लिया फाकिदार, एक 22 साल का था, 24 साल का था, 2 ही बच्चे थे हमारे। उसके वास्ते क्या करना चाहिए? हम बहुत तड़प के रोते हैं हर दिन याद करके। एक बच्चे 5 साल का, एक बच्चे 2 साल होने को ऐसा हो गया, बहुत बेबस हो गए, बहुत लाचार मजबूर हो गए। अल्लाह आप लोगों को सब्र दे बहन, अल्लाह आप लोगों को सब्र दे। आपका दर्द समझ सकते हैं, जाहिर सी बात है जवान बच्चों का चले जाना अपने आप में किसी सानहे से कम नहीं होता। आपका सवाल हम तक पहुंच गया, मौलाना साहब जरूर बताएंगे, थोड़ा सा इंतजार, कुछ देर का सब्र। शाहाना साहब आप बताइए सवाल क्या है? बस वही बहुत बदबू हमारे बच्चों के वास्ते दुआ, बस बच्चों से होता है, क्या बयान करना। आपका सवाल समझ नहीं पा रहे हम। दोनों गुजर गए हमारे। जी आपका सवाल हमने सुना बहन, आपका सवाल हमने सुन लिया। एक कॉलर और हैं, उनसे बात कर रहे हैं। जी बहन बताइए आपका सवाल क्या है? मेरा सवाल ये कि
हमारे बच्चों के वास्ते क्या करना चाहिए? हम बहुत परेशान हैं। जी, आपके बारे में बहुत याद आती है। अल्लाह हमारे को सब्र दे। बिल्कुल बिल्कुल, अल्लाह ताला आपको सब्र दे। मौलाना साहब, आपने सवाल पूरी तरह सुन लिया बहन का। कोई जाहिर सी बात है, बच्चे का और बेजवान बच्चे का इंतकाल कर जाना और बाप का अपने जवान बच्चे को कंधे पे उठा के उसको कब्रिस्तान तक ले जाना, ये बड़े ही अज़्म और हौसले की बात है, बड़ी हिम्मत की बात है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको सब्र दे, सुकून दे। हदीस पाक का मैं एक हवाला दे रहा हूँ, उसकी वजह से वो सब्र करे कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर मैं किसी की दो हबीब चीज़ें, महबूब चीज़ें उससे छीन लूँ, उस पर वो सब्र करे, तो मैं जन्नत से कम पर राज़ी नहीं होऊंगा, यानी जन्नत में उसको ज़रूर दूंगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अमानत थी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ले लिया है। तो मोहतरमा से और उनके शौहर साहब से मेरी दरख्वास्त है कि सब्र करें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उसके लिए खैर की इसाले सवाब करते रहे बच्चों के लिए। एक छोटी सी बात और है मौलाना साहब, आपने दोनों की कैफियत सुनी कि शायद एक ने खुदकुशी की है, पहले वाले के साथ शायद कोई एक्सीडेंट हुआ या क्या वजह हुई, बहरहाल दोनों डिप्रेशन का शिकार थे। तो आजकल के बच्चे डिप्रेशन का शिकार क्यों हो रहे हैं? उसकी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। कभी कभी वालिदैन भी उसके सबब बन जाते हैं, अइज़ा अक़रबा दोस्त अहबाब भी उसके सबब बन जाते हैं, और माली हालत भी उसका सबब बन जाती है। तालीम का बोझ भी या होप और दौड़ जो है दुनिया के अंदर समाज में जो है कि भाई हमको फलां जगह मंजिल तक पहुंचना है, वहां तक नहीं पहुंच पाते, तो इस बुनियाद पे भी डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। ये मुख्तलिफ वजूहात होती हैं। बहुत बड़ा अलमिया है, बड़ी तादाद में बच्चे डिप्रेशन का शिकार होते हैं और इस तरह की मौत को वो गले लगाते हैं। आपसे भी दुआ की दरख्वास्त है मौलाना साहब, अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। कुछ सवालात हमारे पास और हैं। निगार साहिबा ने बताया कि उनके 2 बच्चे हैं जो दिल्ली में रहते हैं रोजगार के सिलसिले में, लेकिन वो माँ का ख्याल नहीं रखते। कोई ऐसी दुआ बताएं जिससे बच्चों के दिल में माँ की मोहब्बत हो। अब जाहिर सी बात है, रोजी के लिए, रिस्क कमाने के लिए वो माँ से दूर हैं। एहसास तो पैदा करना जरूरी है, लेकिन वो बच्चे किस तरह से जो है वो माँ की दिलदारी भी करें, इसके लिए कोई दुआ बताइए। अवलन तो ये कि हम लोगों में एहसास का फुकदान है, एहसास की कमी है, और उस एहसास की कमी की वजह से मुआशरे में इस तरह की बातें होती रहती हैं। मोहतरमा से दरख्वास्त ये है कि अवलन तो नमाज की पाबंदी करें, और नमाज की पाबंदी के साथ साथ उनके लिए दुआ करें। हर नमाज के बाद इस दुआ को ज़रूर पढ़ लिया करें, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा। इसको बिला नागा हर नमाज के बाद पढ़ें, इंशाअल्लाह बच्चे आपकी तरफ माइल होंगे, उनसे आपको सुकून मिलेगा इंशाअल्लाह। नज़ीर साहब के 2 बहुत अहम सवाल हैं और ये हमारे पास अब तक मौजूद सवालात में आखिरी हैं कि अगर घर के आसपास कई मसाजिद हैं, अब इंसान जिक्र में मशगूल है या कोई नेक काम कर रहा है या टीवी पर कोई ऐसा अच्छा प्रोग्राम चल रहा है, तो ऐसे में वो थोड़ी देर के लिए रोक दे इन तमाम कामों को, अजान के कलिमात दोहराए, करे तो क्या करे? उस वक्त क्या मामूल क्या होना चाहिए? देखिए, अजान के कलिमात का दोहराना यह मुस्तकिल एक जिक्र है और बड़ा सवाब है इसके अंदर। तो जब अजान हो तो अगर हम और आप बात भी कर रहे हों घर में, तो अपनी बात को मौकूफ कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए और अजान का जवाब देना चाहिए। और अजान का जवाब देना ये मुस्तकिल जिक्र है, इसका सवाब है। और रही बात, अगर टेलीविज़न पे कोई आप दीनी प्रोग्राम भी देख रहे हैं तो उसको भी थोड़ी देर के लिए मौकूफ कर दें। ये वक्ती एक जिक्र है जो अभी हो रहा है, यानी जो अजान हो रही है ये वक्ती जिक्र है। इस वक्ती जिक्र में आप लग जाएं, उसके बाद फिर आप जो दीनी प्रोग्राम आप देख रहे थे उस दीनी प्रोग्राम में लग जाइएगा। या कुरान शरीफ की तिलावत आप कर रहे हैं, कुरान शरीफ की तिलावत आप कर रहे थे, किसी दरमियान में अजान शुरू हो गई, तो वहाँ भी ये हुक्म है कि आप कुरान शरीफ की तिलावत को मौकूफ कर दें। अब अजान हो रही है तो अजान का जवाब दे लें। जब अजान से फारिग हो जाएंगे मुअज्जिन साहब और जवाब से आप फारिग हो जाएंगे, उसके बाद फिर आप कुरान शरीफ की तिलावत कीजिए। वो तिलावत जो हम जारी रखे हुए थे उसे सदक़ल्लाहुल अज़ीम कह के रोके और जब शुरू करें तो फिर बिस्मिल्लाह पढ़ के, बेहतर है। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। अटैच्ड बाथरूम का तस्वुर आम हो गया है आजकल, तो ऐसे में वहाँ बहुत से लोग कहते हैं कि गुस्ल जायज़ है, वज़ू किया जा सकता है, या शावर का इस्तेमाल नहाने के लिए जो होता है, क्या वो ठीक है? देखिए, शावर का जब इस्तेमाल होता है तो उमूमन ज़ाहिर सी बात उसकी छींटें दूर तक पड़ती हैं और बगल में सीट भी होती है उसकी, तो उसकी छींटें वहाँ भी जाती हैं। मुमकिन है कि वहाँ से उड़ करके आपके ऊपर भी पड़े, तो एहतियात तो करना ही चाहिए। बहुत सी जगहों पे हमने देखा है कि वहाँ एक पार्टीशन कर देते हैं या वहाँ पे कोई पॉलीथीन वगैरह डाल देते हैं। इस तरह से अगर वो उसको कवर कर लिया जाए
تو زیادہ بہتر ہوگا تاکہ وہ چھینٹیں اڑ کر کے آپ کے بدن پر نہ آئیں. جی. اور اگر چھینٹیں نہیں آتی ہیں تو پھر سب کچھ مباح ہے، جائز ہے، کوئی حرج نہیں اس کے اندر. جی. کہتے ہیں کہ بچے ہوں، پرندے ہوں، کوئی بھی اسے اتنا پیار دو، خاص طور پر اگر اولاد ہے تو بھرپور خدمت کرو اس کے ساتھ، ایثار کا برتاؤ، شفقت کا برتاؤ، قربانی دو. اور اگر یہ تمام چیزیں بچپن سے ہی بچوں کے ساتھ ماں باپ روا رکھیں تو پھر بچے کتنی ہی دور کیوں نہ چلے جائیں، وہ اپنے ماں باپ کی قربانیوں کو نہیں بھولتے. یہی حال پرندوں کا ہے کہ اگر انہیں پیار ملتا ہے تو پھر ان کے پنجرے کے دروازے کھول دینے چاہیے. اگر پیار میں ان کے جو ہے وہ طاقت ہے تو وہ پرندے سر شام لوٹ آئیں گے. اپنا ہوا تو لوٹ آئے گا، اور اگر اپنا نہیں ہے تو کبھی لوٹ کر نہیں آئے گا. تو یہ جو آج کل ماں باپ کا جو رویہ ہے بچوں کے ساتھ، بیجا بات، ہر بات پر تنقید ہے، ڈانٹ ڈپٹ ہے، یا ان کو تنقید کرتے رہنا ہے، ڈیمورلائز کرتے رہنا ہے، ان کی حوصلہ شکنی کرنا ہے، یہ بچوں کو خودکشی وغیرہ کی جانب تو نہیں اکساتے؟ اکساتا ہے یہ، اور یہ سب چیزیں بھی محرک ہیں اس کی. اور اولاً جو اصلاح کا طریقہ ہے ہمارا، اور جو تنقیدی کا جو پیرایا ہے، اس کی بھی ہمیں اصلاح کرنی چاہیے، اس کی بھی اصلاح کرنی چاہیے. جا و بے جا جزر و توبیخ کرنا، ڈانٹنا، اور دوستوں کے سامنے ڈانٹ دینا، اور دیگر لوگوں کے سامنے بچوں کو رسوا کر دینا، اور الٹی سیدھی باتیں کہہ دینا، یہ بھی کبھی کبھی محرک بن جاتا ہے خودکشی وغیرہ پر اور اقدام زہر خورانی وغیرہ پر. تو خود پہلے ہم لوگوں کی اپنی اصلاح کر لینی چاہیے کہ بچے کو کہاں کس انداز میں ٹوکنا ہے اور کیا بات کہنی کیا نہیں کہنی. ظاہر سی بات ہے، ہر انسان ہے، اس کے اندر جذبات ہیں، چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو. تو اگر آپ خود بچوں کی طرح ضد کرنے لگے اس بچے کے ساتھ میں، تو ظاہر سی بات ہے وہ بچہ تو اور ضد کرے گا آپ کے ساتھ میں. تو خود پہلے ہم اپنی اصلاح کر لیں، اس کے بعد پھر جاؤ بے جا تنقید کریں. بالکل مولانا صاحب، بہت شکریہ. 2 کالرز ہیں. شبیر بھائی آپ سے مخاطب ہیں، سلمان بھائی تھوڑا سا انتظار. جی شبیر بھائی فرمائیے. شبیر صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی ہمارا 3 سوال ہے بھائی. جی بتائیے. پہلا سوال یہ ہے کہ بچی کی شادی کے لیے میں نے زیور بنایا ہے، اس کا میں نے بچی کی شادی کے لیے جو جاری رکھیے بات. زیور بنایا ہے، اس پر زکوٰۃ کے بارے میں سوال ہے، اس کا زکوٰۃ نکالنا ہے کیا؟ بالکل ٹھیک ہے. دوسرا سوال؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اس کے لیے شادی کے لیے کچھ پیسہ جمع کرنا ہے، اس کا بھی زکوٰۃ نکالنا پڑے گا کیا؟ ٹھیک ہے. تیسرا سوال؟ تیسرا سوال ہمارا داہنا ہاتھ میں بہت درد رہتا ہے. کوئی دعا. ٹھیک ہے. سلمان بھائی سوال بتائیے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے سوال کیا ہے؟ ہمارا سوال یہ ہے، آپ نے بتائی تھی کہ جو مال پہ پڑھ لیتے یا نافی پڑھ کر تو تم اور برکت ہو، ہم پڑھتے یا نافی اور برکت ہو زیادہ. ٹھیک ہے. اور برکت اور یہ ہے، اور جو مولانا نے بتائی تھی کہ 1000 بار اللہ الصمد اور یا لطیف 133 بار، تو وہ نماز کے بعد تصویریں پڑھنی ہے، یہ مطلب کون سے ٹائم میں پڑھنی ہے، فجر میں یا عشاء میں؟ ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. یہ اس عمر میں آواز سے محسوس ہو رہا ہے کہ بہت زیادہ عمر نہیں ہے، لیکن دین کی باتیں جانے کا جو جذبہ ہے یہ بہت قابل داد ہے. جی مولانا صاحب، اللہ الصمد یہ آپ نے جو اور تسبیحات یا نافع کی یہ تسبیح ہے، اس کو تو کسی پانی وغیرہ میں دم کر کے اس کو دکان ہے، شاپ ہے، فیکٹری ہے، کارخانہ، اس میں رکھ لیں اور اس مال پر اس دکان میں چھیٹا اس کا مال دیا کریں. رہی بات اللہ الصمد 1000 مرتبہ پڑھنا، 133 مرتبہ یا لطیف پڑھنا، جو بھی ایک وقت طے کر لیں اور ایک سوئی کے ساتھ میں خالی ہو کر کے اس کو پڑھیں، دل لگا کے پڑھیں، انشاءاللہ یہ دعائیں بار آور ہوں گی. انشاءاللہ اللہ خیر و برکت دے گا. اب یہ بچی کی شادی کے لیے جو زیور بنایا ہے اس پر زکوٰۃ واجب ہے یعنی دینی ہے، کون دے گا؟ دیکھیے جو زیور ہے اگر وہ نصاب تک پہنچ رہا ہے تو اس پر زکوٰۃ واجب ہے، اور اس میں سے نکال کر کے غربا فقراء کو دینا پڑے گا، زکوٰۃ نکالنی پڑے گی. اسی طرح پیسہ رکھا ہوا ہے، اگر پیسہ ہے وہ بھی اگر نصاب تک پہنچ رہا ہے تو اس میں سے بھی ان کو نکال کر کے دینا پڑے گا اگر نصاب تک پہنچ رہا ہے تو. جی. دائیں ہاتھ میں تکلیف ہے، اس کے لیے کوئی دعا بتائیے. دائیں ہاتھ میں جہاں بھی تکلیف ہے وہاں اپنے ہاتھ کو رکھیں اس درد والی جگہ پر. وبالحق انزلناہ وبالحق نزل، وبالحق انزلناہ وبالحق نزل، اس دعا کو تقریباً 21 مرتبہ پڑھیں. وہ پڑھ کر کے درد والی جگہ پر آپ دم کریں، انشاءاللہ شفا ملے گا.
बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साहब स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए और नाज़रीन की रहनुमाई के लिए। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे और इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात का सिलसिला जारी और सारी रहे। तो कल फिर होगी आपसे मुलाकात इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन आपसे भी इजाज़त ले रहे हैं कल तक के लिए। जी सलाम के साथ बने रहें, हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।